नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, जादू जब इंसान कर सकता है दूसरे इंसान के ऊपर, तो इसी तरह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जादूगर इंसान की सूरत में भी दूसरे इंसानों को जादू के ज़रिए ख़राब करते हैं, बीमार करते हैं, बर्बाद करते हैं, तबाह करते हैं। ठीक इसी तरह ये जादू जो है सिर्फ इंसानों तक महदूद नहीं है। जैसा कि मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन्नास मिनल जिन्नति वन्नास, जिन्नों में से है या लोगों में से है। अब देखिए, ये जिन्नात और शयातीन में भी एक फ़र्क है। ये बुनियादी एक फ़र्क है। जिन्नात आम तौर पर जमहूर आमिलीन जो हैं वो मुसलमान जिन्नात में से, जो मुसलमान जिन्न होते हैं उनको जिन्नात बोलते हैं, और जो गैर मुस्लिम होते हैं, फसाद मचाने वाले होते हैं, तंग करने वाले होते हैं, उनको शयातीन बोलते हैं। तो ये आम छोटी मोटी शरारतें तो वैसे आम मुसलमान जिन्नात भी करते हैं, लेकिन जो शयातीन होते हैं, जो खसूसन जादूगरों के साथ रहने वाले होते हैं, मज़ारों के ऊपर रहने वाले होते हैं, मरघट या कब्रिस्तानों के अंदर रहने वाले होते हैं, वो बड़े ख़तरनाक जादूगर होते हैं। वो खुद ही भी जादू करते हैं। तो बाज़ दफ़ा यूँ होते हैं कि ये जादूगर इंसान के पीछे पड़ जाते हैं, उसको बहुत ज़्यादा तंग करते हैं। इतना तंग करते हैं, वो इलाज करा करा थक जाता है, दोबारा उसके ऊपर जादू हो जाता है। एक मरतबा उसने तोड़ करवाया, अभी तोड़ मुकम्मल ही हुआ था, कुछ दिन गुजरे दोबारा जादू हो जाता है। तो ये जादू का जो तसलसल है उस बेचारे की ज़िंदगी को इतना ख़राब कर देता है, उसकी ज़िंदगी एक जहन्नम किसी उसको लग रही होती है। तो ये शयातीन जादूगर जो होते हैं, ये अमूमी तौर के ऊपर जादूगर, बाज़ दफ़ा यूँ भी होता है कि ये किसी जादूगर ने जादू किया, उसने कुछ शयातीन उसके ऊपर मुसल्लत कर दिए, किसी जिस मतलूबा टारगेट जो भी था मुसल्लत कर दिए। तो वो जब उसके ऊपर ये जाते हैं तो वो इलाज कराते हैं, इनको थोड़ी उससे घिन आती है, क्योंकि इसने जादूगर ने जब उसके ऐसी दिमाग की वो की होती है ना कि उसके दिल के अंदर उस नफ़रत ही नफ़रत होती है, तो वो खुद इंतकाम की सी सूरत बना लेता है, उसके साथ ज़ाती बुनियादों पर आ जाता है, ज़ाती जंग शुरू कर देता है। तो जब ये फिर इलाज के लिए जाते हैं, बाद मुआलजीन जो होते हैं वो इनको थोड़ी तकलीफ़ देते हैं, तो सही इलाज का इहाता कर नहीं पा रहे होते, तकलीफ़ें देते हैं। तो इसकी वजह से ये होता है कि वो शयातीन जो होते हैं, वो शैतान जादूगर जो होते हैं, वो जिन्नात जादूगर जो होते हैं, वो इंसान को मज़ीद उसके इर्द गिर्द अपनी हसार मजबूत कर लेते हैं और उसको तंग करना शुरू कर देते हैं। उसके जिस्म के अंदर चीज़ें छोड़ देते हैं, कभी उसके जिस्म के अंदर खुद चले जाते हैं, कभी वो सारे टेस्ट करवाता है, सब बीमारियां, कुछ भी नहीं होता, और इसलिए लेकिन बीमार भी बहुत ज़्यादा होता है। कभी ये होता है उसके ऊपर थोड़ी कुछ बीमारियां मुसल्लत कर देते हैं, लेकिन दवाई असर नहीं हो कर रही होती। तो इन तमाम सूरतों में उस जादूगर शैतान से कैसा बचा जाए, क्योंकि उसको आप देख नहीं सकते और वो आपको हर वक्त देख रहा है, हर वक्त आपके पीछे पड़ा हुआ है। तो इसके इलाज के लिए, इसका इलाज कदरे मुश्किल भी होता है, और इसका इलाज अगर कोई भी आदमी करना चाहे, आमिलीन से हटकर कोई किसी आमिल के पास इलाज नहीं कर, आप घर बैठकर इसका इलाज करना चाहते हैं तो इसका इलाज कर सकते हैं। कोई बड़ी बात, कोई बड़ी परेशानी वाली बात नहीं है। तो इसके इलाज के सिलसिले में यूँ है, अगर कोई दूसरा बंदा इसका इलाज करता है तो फिर उसका तरीका और है, अगर वो खुद इलाज करना चाहता है तो उसका तरीका और। लेकिन मैं मशवरा ये दूंगा, अगर तबीयत ज़्यादा ख़राब है, वो ज़्यादा आपको तंग करता है, तो मुमकिन है आपको वज़ाइफ के अंदर ये रुकावट पैदा कर सकता है, इसलिए घर का कोई भी फ़र्द उसका इलाज करना शुरू कर दे। तो इसके इलाज की तरतीब ये होनी चाहिए कि उसको सामने बिठाया जाए, सामने बिठा कर उसको 33 आयात मंज़ल जो है बुलंद आवाज़ से पढ़ी जाए। 33 आयात मंज़ल जब आप बुलंद आवाज़ से पढ़ेंगे, हो सकता है इसको उल्टी आ जाए, हो सकता है इसको दौरे पड़ना शुरू हो जाए,
ہو سکتا ہے اس کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو جائے، تو اس میں پریشانی والی کوئی بات نہیں ہے، آپ نے پریشان نہیں ہونا، حوصلہ بالکل نہیں ہارنا۔ اس کے لیے اس علاج سے پہلے آپ نے ایک پانی دم کیا ہوا آپ کے پاس ہونا ضروری ہے۔ وہ دم کیا کرنا چاہیے؟ وہ 21 مرتبہ سورۃ فاتحہ، 21 مرتبہ آیت الکرسی، 21 مرتبہ چاروں کل، یہ پانی کے اوپر دم کر کے ایک بوتل آپ کے پاس پہلے سے ہونا چاہیے۔ جو ہی اس کی طبیعت خراب ہونا شروع ہو جائے، خصوصاً دورے لگنا شروع ہو جائے، تو پھر آپ نے بالکل نہیں گھبرانا، اس کو جو ہے یہی پانی کے ہاتھوں کے اوپر ڈال کے اس کے منہ کے اوپر چھینٹے مارنے ہیں زور زور سے، اور ساتھ میں پڑھنا ہے آیت الکرسی کا آخری لفظ جو ہے وَلَا يَعُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ۔ اس نیت سے پڑھنا ہے کہ بار بار پڑھنا ہے، اس کا تکرار کرنا ہے، اس نیت سے پڑھنا ہے کہ اس کا تعلق اس کے ساتھ ٹوٹ رہا ہے، اس کے جسم کے ساتھ، اس قرآن کی اس آیت کی برکت سے، اور یہ خود جو ہے ایک پنجرے کے اندر بند ہوتا جا رہا ہے۔ اس نیت کے ساتھ پڑھنا ہے تو انشاءاللہ یہ چند سیکنڈوں کے اندر یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ یاد رکھیے گا اگر الٹی آتی ہے اس کو اس دوران، تو سورۃ انعام کی آیت نمبر 122 جو ہے وہ آپ نے اس کے کان کے اندر دم کر دینی ہے۔ ایک مرتبہ دیکھیں سکون نہیں ہے، دوسری مرتبہ کریں، دوسری مرتبہ نہیں ہے تیسری مرتبہ کر لیں، پھر تیسری مرتبہ سکون نہیں ہے تو پھر 5 مرتبہ اکٹھا پڑھیں اور پھر ایک پھونک لگا دیں، انشاءاللہ الٹی اور قے کی کیفیت بھی نہیں بنے گی۔ تو اس کو پیچز بھی آ سکتے ہیں، ٹکریں بھی دیوار کے اوپر مار سکتا ہے، تو اس میں گھبرانے والی کوئی بات نہیں۔ یہ جیسے مرغ بندہ ذبح کرتا ہے، تو یہ مرغ ذبح جو ہی ہوتا ہے نا تو وہ بڑا اچھلتا ہے، کودتا ہے، وہ آخری مراحل ہوتے ہیں، تو اس طرح یہ ایک صورت بن جاتی ہے۔ اس میں پریشانی والی کوئی بات نہیں ہے، اللہ پہ بھروسہ رکھیں، اللہ پہ یقین رکھیں اور یوں عمل اس کا کریں۔ تو یہ آپ نے دم اس کا اس ترتیب سے آپ نے روزانہ کی بنیاد پہ 3 مرتبہ منزل اس کو دم کرنی ہے۔ کوئی بھی گھر کا فرد ایسے بندے کو دم کرے، اور اس کے ساتھ ساتھ کوشش کریں اس کو صاف پاک رکھیں، اس کے جسم کو ہر وقت صاف پاک رکھیں، اور صبح کی نماز کے بعد، مغرب کی نماز کے بعد 7 مرتبہ سورۃ فاتحہ، 7 مرتبہ آیت الکرسی اور 7 مرتبہ چاروں کل شریف یہ آپ نے دم کر لینے ہیں۔ اور اس کے کوئی گھر کا کوئی فرد اور یہ خود بھی کر سکتا ہے، اس نیت سے کہ اس کو کڑا لگ رہا ہے، حسار لگ رہی ہے اور اس کو کوئی دیکھ بھی نہیں سکے گا، کوئی جنات وغیرہ صبح بھی کرنا ہے اور شام بھی کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ چند ہی دنوں کے عمل سے یہ چیز ختم ہو جائے گی۔ اس بارے میں ہماری ایک مفصل اور ویڈیو بھی آنے والی ہے، دوسرا علاج بھی اس کا ہم بتائیں گے، لیکن یہ علاج بہت کارگر ہے، وہ اپنی نوعیت کا علاج ہے، یہ اپنی نوعیت کا علاج ہے، دونوں کے اندر اس علاج کی قدر کریں اور اس علاج کو اپنائیں، ایک مرتبہ آزما کر دیکھیں، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ قرآن کی طاقت سے، آپ کے ایمان کی طاقت سے یہ شیاطینوں کی بچھائی ہوئی مکڑی کے جالے کی طرح سازشیں جو ہیں، یہ چالیں، یہ انشاءاللہ ختم ہو جائیں گی، اور انشاءاللہ ثم انشاءاللہ میرے اللہ نے چاہا تو یہ جادوگر جنات یا بھاگ جائیں گے یا جل جائیں گے۔ تو اس کے دوران جب یہ آپ نے پہلے سے ایک علاج گھر کے افراد میں سے کسی نے بھی ایک اللہ تعالیٰ سے ایک معاہدہ کر لینا ہے کہ یا اللہ جو ہی اس کو صحت ملے گی یہ ٹھیک ہوگا، اگر آپ کے پاس طاقت ہے عمرے کی تو اس کو عمرے کی نیت کروا لیں، اگر یہ آپ کے پاس اللہ کا دیا ہوا بہت کچھ ہے تو عمرے کی نیت، عمرے کی اگر آپ کے پاس اتنی طاقت نہیں ہے تو عمرے سے ہٹ کے آپ یہ کریں، کسی غریب کے گھر جو ہے جو مستحق ہو غریب ہو اس کو یا تو ایک کپڑوں کا ایک سوٹ لا کر دے دیں یا اس سوٹ کی قیمت اس کو دے دیں، کسی بھی غریب کو آپ کے ارد گرد میں، آپ کے عزیز و اقارب کے اندر جو بھی غریب ہوں جو مستحق ہوں، ایسے غریب مستحق کے گھر میں آپ کوشش کریں یہ چیز دے دیں۔ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو انشاءاللہ یہ آپ نیت کریں کہ ٹھیک ہو جائے گا تو ہم دے دیں گے، یہ پہلے سے آپ معاہدہ کر لیں۔ اور اگر یہ چیز دینے کی بھی طاقت نہیں ہے، پیسے دینے کی طاقت بھی نہیں ہے، عمرہ کرنے کی طاقت بھی نہیں ہے، تو اتنا کر لیں کہ 20 رکعت نماز نفل انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو یہ ٹھیک ہو گیا تو اللہ نے چاہا میں ضرور انشاءاللہ اللہ کے بارگاہ میں یہ 20 رکعت نفل ادا کروں گا یا کروں گی، کوئی مرد یا عورت کوئی بھی کر سکتا ہے، تو انشاءاللہ بہت جلد آپ کا مریض بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔